الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه أجمعين. برد صلاة الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. دس نیکیاں ملیں گی، دس درجات بلند ہوں گے، نیکیاں ملیں گی جس کے پاس نہیں، درجے بلند ہوں گے جس کے پاس نیکیاں ہیں، جس کے پاس درجے نہیں درجے بلند ہوں گے، جس کے پاس نیکیاں نہیں نیکیاں بلند ہوں گی، جس کے پاس گناہ زیادہ ہے وہ بھی کم ہوں گے. شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے بھائی محترم برادرم علامہ مولانا قاری وسیم قادری صاحب کا، جو نے مجھے قبول کیا. وہ محبت فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی محبت سلامت رکھے. پاکستان سنی کرے گی آپ کا بیٹ اسلام آباد کی ممبر ہے، ذمہ دار ہے، رہنما ہے. جیسے رہنمائی فرماتے ہیں یہاں کے لوگوں کی، ہمارے عمر بھائی بھی یہاں کے ذمہ دار ہیں، رومان بھائی جو نائب صدر ہے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو، ان عمر بلال صاحب، اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو سلامتی نصیب فرمائے، اور ان کے ساتھ دیگر جتنے بھی احباب کام کرتے ہیں سب کی جوانیوں کو اللہ سلامت رکھے. وہ جو ہمارے بزرگ ہمارے کام کرتے ہیں، طارق بھائی ہیں، عبد الحمید صاحب ہیں، یہاں عبداللہ ستی صاحب ہیں، دیگر افراد ہیں جن کے نام سے دعا کرنی بھی ہو، ہمارے اکرام بھائی، محبوب بھائی، اللہ سب کو سلامتیاں دے. رونا کے محفل ہیں حضور خادم الکبرا محمد الباس قادری صاحب، آپ جانتے ہیں یہ ہمیشہ ہی محافل کا انعقاد کرتے ہیں. محفل کسی اور کی نہیں ہوتی، محفل تو مصطفیٰ کی یا مصطفیٰ والوں کی ہوتی. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ محافل سلامت رکھے، اور آپ سب لوگ ان محفل کی رونق بنتے ہیں، اللہ آپ کو بھی سلامت کیا تھا. مغل برادران کے والدین کے لیے یہ اشارے سباب کی ایک محفل ہے. ہمارے گلباز بھائی کے والدین کے لیے، وسیم بھائی کے والدین کے لیے، اور مغل برادران جتنے بھی ہیں سب کے والدین کے لیے اشارے سباب کی محفل ہے. لیکن اس اشارے سباب کی محفل پہ بھی میلاد مصطفیٰ رکھا گیا ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا، اب بھی عرض کرتا ہوں، لوگ کہتے ہیں کہ جوڑ بنتا تو نہیں، ایک طرف فوتگی ہوئی ہے اور ایک طرف آپ خوشی منا رہے ہیں کہ میلاد میں خوشی کی ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں نہیں، آپ سمجھیں، یہ فلسفہ سمجھیں، تین دن سے زیادہ شوق منانا شریعت میں جائز نہیں ہے. تو ہم شوق کی محفل نہیں کرتے، وہ تیجا ہو جاتا ہے بس. تیجے کے بعد جب بھی ہوتی ہے احسان ثواب کی محفل، اور جب مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منایا جائے گا، اس سے بڑا ثواب کیا ہوگا؟ تو یہ ثواب جو ہمیں ملے گا، جو اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرے گا، جو اس میں تلاوت ہوئی، جو اس میں نعتیں ہوئی، ابھی بیانات ہوئے، وہ ساری نیکیاں آپ کو سبحان اللہ کیا کہتے ہیں، اس سارے مجمع کی جتنی نیکیاں ہیں وہ اکٹھی کر کے ہم ان کی روح کو پہنچائیں گے. ہم کہیں گے یا اللہ یہ ساری آمین کی نیکیاں، سبحان اللہ کی نیکیاں، ماشاء اللہ کی نیکیاں، لاکھوں کی نیکیاں، یہ نا تقریروں کی نیکیاں، یہ نا خانے کی نیکیاں، جتنی نیکیاں ہیں نا یا اللہ یہ اکٹھی کر کے نا جن کو ہم بھیج رہے ہیں مغل برادران کے والدین کو پہنچا. عمران شریف کی روایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ساری نیکیاں جو آپ اکٹھی کرتے ہیں نا، یہ اللہ تعالیٰ فرشتے کو آرڈر دیتا ہے جنت سے تشت لے جاؤ، ٹرے لے جاؤ، اور یہ ساری نیکیاں سجا کر. ویسے بھی شاپر ہی تو بندہ پا سکتا ہے نا، شاپر نکال دی گئی، ٹرے نکال رہی ہے، ٹرے کی بات نہیں ہے، تشت کی بات نہیں ہے. یہ نہیں جیسے کسی شاپر میں لفافے میں توڑے میں ڈال، توڑے میں نہیں ڈالنا، کچرا تھوڑا ہی ہے، نہیں توڑے میں نہیں، تشت میں. وہ بھی نورانی کو جنت سے لے کے آ رہے ہیں، ڈال کے پیش کرو. اور پھر جب مردے کو وہ پیش کیا جاتا ہے، اس لیے نہیں کیا، تو پھر مردہ دیکھ کر خوش ہوتا ہے، واہ کیا بات ہے، یہ گلباز قادری صاحب کی، وسیم قادری صاحب کی، مغل برادران کی، اتنی نیکیوں کے لیے یہ حضور کی حدیث سنا لو، خوشی نہ لاتا سبحان اللہ، وہ مردہ خوش ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے والدین، مغل برادران کے والدین کی مقصد تو بخشش فرمائے. میں ایک نعت پڑھوں گا اور انشاءاللہ آپ مل کے پڑھیں گے، اس نیت کے ساتھ میں اس کا ثواب بھی ان کو بول دیں. بہت زیادہ سماع تراشی نہیں کروں گا، زیادہ نہیں، تھوڑی دیر کے لیے اور برداشت فرما لیجیے.
Oh!
اور بندہ ماں کے جائے
سنی معاشرہ سمجھ آئیے تو سیدھی آپ ہوگی ان شاء اللہ. جی
حصول تے جنم دے دتیاں انہاں میلاد منایا علامہ اقبال صاحب تشریف اللہ اپ سلامت رکھے بڑے قدا ورش سی دے رش اللہ اپ سلامت رکھے ان کی بڑی خدمات علماء کے ساتھ بندہ جڑ جائے تو اللہ تعالی اسے اپنے اور اپنے محبوب کا ساتھ نصیب فرمائے وہ جو فرمائیے گا بس آخری آخری باتیں ہیں اور آج کی میری شاید زندگی کی ایسی محفل ہے شاید پہلی یا دوسری ہو جس نے تین متونوں کے تین ٹائم دیے ایک بندے آ کے ہنڈریڈ لانا ہے دو آ کے ادھر لانا ہے تھری آ کے ادھر لانا ہے تو ایک اور طرف آواز آئی تو تھوڑا لانا ہے ہوں تھی دسو سبحان اللہ کر کے کتنا لانا ہے قتل کر دیا یہ بھی
زمانے میں جب ذرا ماحول ٹھیک ہوا، کاغذ آنا شروع ہو گئے، لکھنے کا ماحول بنا، تو اس وقت کاغذ میں وہ بھی ایک قرآن لکھا گیا، صرف ایک قرآن۔ پھر تو یہ آہستہ آہستہ سارا نظام ہوا۔ تو جس زمانے میں قرآن پاک کا یہ عالم تھا کہ اس وقت وہ اس طرح لکھا جاتا تھا، آج کی مشین ہے، مشین میں ایک ہی وقت میں ہزاروں بندے، ہزاروں جو ہے وہ قرآن پاک، میری تقریر ختم ہے، آپ دو باتیں بس۔ تو ہزاروں قرآن پاک ہر روز کی بنیاد میں، لیکن اس میں تھوڑی سی زیادتی یہ ہوتی ہے کہ قرآن پاک کا تحفظ نہیں کیا جاتا، ان کے اوراق کا تحفظ، ہم تحفظ قرآن مقدس کے بھی علمبردار ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کے اسی علاقہ میں وسیم رضا بھائی کی قیادت میں اور ان سنی نوجوانوں کی قیادت میں الحمدللہ ہم نے اس آگاہی مہم کے حوالے سے ریلی نکالی تھی کچھ عرصہ پہلے، مہینہ دو مہینہ پہلے کی بات ہے۔ آپ سب لوگ اس پر توجہ دیں، گھر میں اگر قرآن پاک پھٹا ہوا ہے اور قاعدے اس پارے جو ہے وہ پھٹے ہوئے ہیں اور ادھر ادھر رکھے ہوئے ہیں، بکھرے ہوئے ہیں، تو غور کریں کہ ہم کس جگہ پہ ہیں، ہم نے قرآن پاک کا ادب کیا ہے کہ نہیں کیا۔ آئندہ بار انشاءاللہ ہم قرآن کا ادب کریں گے، اسے محفوظ کریں گے۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اوراق کتنے بوسیدہ ہو چکے ہیں کہ آپ انہیں سنبھال نہیں سکتے، انہیں آپ تھیلے میں ڈال کر آپ قاری صاحب کے حوالے کر دیں، یا ہمارا الحمدللہ آفس ہے علی پور میں، وہاں جمع کرتے ہیں، اس کے بعد وہاں سے آگے قرآن محل شریف بنے ہوئے ہیں، بڑے بڑے کنویں کھودے ہوئے ہیں جن میں بہترین انداز میں جناب خوشبوئیں لگی ہوئی ہیں، کپڑے ان میں لٹکے ہوئے ہیں، اور بڑے ڈولی بنائی ہوئی ہے، اور اس ڈولی میں رکھ کر قرآن پاک کو، مقدس اوراق کو صاف ستھرا کر کے، خوشبودار کر کے وہاں نیچے جو کو رکھا جاتا ہے۔ اتیش مارنا تھوڑی اونچی بڑھنی چاہیے، ان شاء اللہ ہم قرآن پاک کا تحفظ کریں گے، اور صاحب قرآن کے میلاد کا تحفظ بھی کریں گے۔ اس وقت حضور بھی میلاد مناتے تھے، بھائی کیسے صحابہ نے پوچھا یار سو دس سوموار کو روزہ کیوں رکھتے ہیں، فرمایا فی یہ بولی تو اس لیے کہ میں اس دن پیدا ہوا۔ لوگوں کو یہ تو سمجھ آتی ہے کہ جناب آپ وہ روزہ رکھتے ہیں، آپ روزہ کیوں نہیں رکھتے؟ ہاں میں نے کہا یار ہم کو لڑے، آپ روزہ رکھ لیں، آپ اس طرح کر کے منا لیں، ہم جس طرح بنا لیں، بس صدقہ و خیرات کر کے منانا، یہ بھی صحابہ کو سننا تھا، کھلا کے منانا، صحابہ کھلاتے نہیں تھے، کھلا کے منانا بھی ٹھیک ہے، کیونکہ واجب نہیں، سنت واجبہ نہیں ہے کہ لازمی روزہ رکھ کے منانا ہے۔ فرمایا میں اس طرح مناتا ہوں، یہ نہیں کہا کہ مجھے بھی لازمی ہی نہ بنانا، کیونکہ لازمی بنا اگر یہ فرما دیتے پھر تو لازمی ہو جاتا، فرمایا نہیں، تو اس حکم کو عام رکھا، جو روزہ رکھ کر میلاد منائے گا وہ خوش نصیب ہے، بہت اچھا ہے، نہیں منائے گا تو اسے گناہ نہیں ملے گا۔ الحمدللہ جو یہ کہتا ہے کہ ہمیں روزہ رکھ کر حدیث ملتی ہے، ہم کہتے ہیں خدا روزہ رکھ کر مناؤ، آپ سوموار کو مناؤ، لیکن اگر کوئی آپ سوموار کو نہیں مناتا، بے شک سال میں ہی روزہ رکھ لیتا ہے، یہ نہیں رکھتا، وہ چونکہ واجب تھا نہیں، اس پر اعتراض نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ ہر صورت میں اپنے، دیکھیں علامہ راشد رضوی صاحب سے باتیں کی، میں نے آپ کو کہا کہ یہ کرنا ہے، ہم نے قرآن کا تحفظ کرنا ہے، یہ باتیں حضور کی سیرت والی ہیں کہ نہیں؟ والدین کا تو احترام کرنا ہے، ہم نے نماز پڑھ لی ہے، سیرت والی ہے کہ نہیں؟ حضور پر جان دے دیا، ہم اسے ساتھ کا کام کر رہے ہیں، حضور کی سیرت ہے، صحابہ کرام علیہ رضوان کی یہ پوری زندگی کا نچوڑ ہے، اور میلاد کی محافل سے یہی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں کہ بھائی ہم کہتے ہیں نماز پڑھا کریں، روزہ رکھنا چاہیے، والدین کا ادب کرنا چاہیے، یہی سیرت کا انفرس میں، یہی میلاد کا انفرس ہوتا ہے، بس نام الگ الگ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کام دین کرنے کی توفیق عطا فرمائے، خدمت اسلام کی توفیق عطا فرمائے۔ علامہ محمد بصیر رضا قادری صاحب، آپ کے برادران جناب قبلہ خادم الفقراء حضور گلباز محمد قادری صاحب اور مغل برادران جتنے بھی تشریف فرما ہے، میں سمیم قلب سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کے والدین کی مغفرت و بخشش فرمائے۔ آپ